حرج نہیں ہے. میں اپنے علاقے کے متعلقہ چند چیزیں عرض کروں گا جی. ایک تو ہمارے ایریا کے اندر بلکہ وہ ڈویژنز کے اندر کی ایک سہولت ہے جس میں بہت سارے حادثات ہوتے ہیں اور وہ دو ڈویژنز کو لنک کرتا ہے روڈ, اسے ہم سرگودا فیصل آباد روڈ کہتے ہیں. اگر یہ دو رویا ہو جائے تو بہت بڑی بات ہوگی. اس کے اوپر وہ سنگل سڑک ہے اور میرا خیال ہے پاکستان کی مصروف ترین سڑک میں اس کا شمار ہوتا ہے. بے تاشا اور بڑی ٹریفک ہے ساری اس کے اوپر. اگر یہ دو رویا ہو جائے تو یہ بہت مہربانی ہوگی.